अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड पाकिस्तान। मैं हूं मोहम्मद ज़फ़ीर। सियासी बहरान और मुज़ाकरात कैसे मुमकिन होंगे, अपोजिशन जमातें मुतहर्रिक, हुकूमत के लिए नया चैलेंज। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ 6 साल बाद फिर मुस्लिम लीग नून के बिला मुकाबला सदर मुंतखब हो गए। अवाम ने आज साकब निसार का फ़ैसला रद्दी की टोकरी में डाल दिया। नवाज शरीफ कह रहे हैं कि अब हमेशा की तरह मुस्लिम लीग नून के जो कारकुनान थे, लीडरशिप थी, वो हमारे साथ खड़ी रही और आज भी खड़ी है। चट्टान बनकर मुश्किल वक्त भी आया लेकिन उन्होंने मेरा साथ नहीं छोड़ा। और जो एक बेटे से तनख्वाह ना लेने की बुनियाद पर मुझे निकाला गया था, आज अवाम ने बेसिकली ये जो फ़ैसला था साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार का, वो फ़ैसला जो है रद्दी की टोकरी में डाल दिया है। दूसरी तरफ अयाज सादिक कहते हैं नवाज शरीफ की क़ियादत में नून लीग मुल्क को तरक्की खुशहाली की राह पर गामसा करेगी। पहले भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत रही, तरक्की कितनी हुई और क्या डेवलपमेंट्स हुई, ये भी अब आपके सामने है। और दूसरी तरफ यौम तकबीर आज मनाया गया। पाकिस्तान की जौहरी सलाहियतों का एक बहुत ही ज़बरदस्त सफ़र, लेकिन आज छुट्टी क्यों दी गई और क्या एटमी ताकत होने के बावजूद आज जो मुल्क को दरपेश चैलेंजेस हैं उनसे हम किस हद तक नबद अज़मा हुए, और हमारी जो एटमी ताकत होने के बावजूद हमारी जो हिकमत अमली होनी चाहिए थी या जो अचीवमेंट्स हमारी होनी चाहिए थी वो क्यों, और दूसरी वो क्यों नहीं हो सकी। और दूसरी बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात, हुकूमत की तरफ से जो ऐड चलाया गया, जो ऑफिशली आज ज़ाहिर आम तातील का ऐलान भी किया गया, मौसम पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर मरहूम को क्यों उनकी पिक्चर तक इस पूरे प्रोसीजर में या किसी भी हमारे साइंसदान की तस्वीर इस पूरे एपिसोड में नज़र क्यों नहीं आई, और क्या वजह है कि हम पाकिस्तान अपने हीरोज़ की उस तरह कदर नहीं करता। और आज ये हुकूमत वक्त का काम था कि एक ट्रिब्यूट पेश करते मरहूम डॉक्टर अब्दुल कदीर को, लेकिन वैसा नहीं हो सका। जहाँ पे सियासी तौर पे, माशी तौर पे, आइनी तौर पे बहरान हैं, जहाँ पे हम इखलाकी पस्ती का शिकार हैं, वहीं हम अगर ऑफिशियली देखें तो जो लोग डिज़र्व करते हैं और जिन्होंने इस मुल्क की खातिर कुर्बानियाँ दी, शायद हम उनको भी इग्नोर कर देते हैं। इस पूरे मामले पे बात करेंगे और ख़ास तौर पे इस वक्त जो एक बहरानी कैफियत है उससे कैसे मुल्क निकलेगा। ज्वाइन किया है हमें नदीम रज़ा साहब ने, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज़कियाकार हैं। नदीम रज़ा साहब खुशामदीद कहते हैं आपको शो में। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। किस तरह देखते हैं सियासी बहरान, माशी बहरान और अदालती बहरान, फिर इदारों की आपस में एक ज़बरदस्त तनाव, ये पूरा मामला हो क्या रहा है? फिर साथ ही साथ हमें डायलॉग्स की बातें भी सुनाई दे रही हैं, बातचीत की बातें भी हो रही हैं। वाकई में कोई डेवलपमेंट्स हो रही हैं? चूँकि कल जो मेजर डेवलपमेंट थी आपने भी देखा कि वज़ीर दाखिला, वफाकी वज़ीर दाखिला और KP के जो CM हैं अली अमीन गंडापुर, मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई। बहुत सारी चीज़ें डेवलप हो रही हैं। इस्लामाबाद के कॉरिडोर्स में और पिंडी के कॉरिडोर्स में क्या हो रहा है, क्या अपडेट्स हैं आपके पास, और आपकी चिड़िया क्या कहती है? चिड़िया वाले तो खुद ही उड़ गए। वो तो जो बताई जाती है चिड़िया उनकी वो कह देती है महाराज। तो बेसिकली जो आपकी इब्तदाइयत है ना कि मुख्तलिफ बहरानों का आपने नाम दिया, बदकिस्मती से हम बहरानों की फील्ड में रह रहे हैं। हमने इस मुल्क को बहरान ज़दा बना दिया है कि जो पत्थर उठाएंगे वो बहरान ही निकलेगा। और हमारे यहाँ बेसिकली जो फकदान कर रहे हैं हम संजीदगी का फकदान है और विल का फकदान है कि हम करना नहीं चाहते किसी भी चीज़ को। तो यही वजह है कि हर जगह जो भी आप सिरा पकड़ते हैं वो उलझा हुआ ही होता है, वो सुलझता नहीं है। ठीक है, आपने मईशत की बात की, सियासत की बात कर रहे हैं आप। फिर अगर आप मुआशरे की बात करें, सबसे जो इन्हितात के शिकार है आपका समाज है कि जिसमें देखें बदतमीजी उसकी कोई लिमिट ही नहीं रही है हमारे इस सोसाइटी के अंदर। तो अनफॉर्चुनेटली हमें सिरा नज़र नहीं आ रहा है कि हम कैसे ये मईशत हमारी बेहतर होगी, हम कैसे आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हम अभी ट्रैक के ऊपर ही नहीं। बेसिकली जब तक आप ट्रैक के ऊपर नहीं आएंगे, आपने देखा आप अपने घर से निकलते हैं, ऑफिस आना होता है, आपको पता आपकी मंजिल क्या है, तो आप अपने ऑफिस पहुंचते हैं। ये भी आपके इल्म में होगा कि आपके घर से 25 मिनट की ड्राइव पर है या 10 मिनट की ड्राइव पर है, आप उस हिसाब से घर से निकलते हैं। लेकिन
ہمیں تو 77 سال ہو گئے ہیں، ابھی تک پتہ ہی نہیں چلا کہ ہم نے جانا کہاں ہے، ہماری منزل کیا ہے، ہمارا مقابلہ کس کے ساتھ ہے. بنیادی طور پہ یا بدقسمتی میں بات کروں گا کہ ہمارا مقابلہ پڑوسی کسی ملک کے ساتھ نہیں، ہمارا مقابلہ اپنے عوام کے ساتھ ہے اور ہمارا اپنے ساتھ ہے. ہم اپنی ساری توانائیاں جتنی بھی ہیں توانائیاں طاقت، ہم سب اس کو اپنے اوپر استعمال کر رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو زخمی کر رہے ہیں. کوئی بندہ بھی پنپ نہیں سکتا جب تک کہ اس کے سامنے والا بندہ زخمی نہ ہو. ٹھیک ہے، ہم جا کر ہم سوچ ہی نہیں رہے. جب تک آپ ٹریک پہ نہیں آئیں گے اس وقت تک کچھ بھی کہنا بیکار ہے کہ یا سیاسی ڈیولپمنٹ یہ ہو رہی ہے، معیشت اس طرح سے سدھر رہی ہے، ایک خصوصی سیل بن گیا ہے وہ لوگوں کو فیسلٹیٹ کر رہا ہے. تو یہ ساری باتیں صرف باتیں ہی ہیں. دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں جو حکمران ہوتے ہیں وہ یہ نہیں کہتے ہیں کہ یار اس ملک کو ترقی کرنا چاہیے، اس ملک کی معیشت بہتر ہونا چاہیے. بھائی یہ تو میں اور آپ کہہ رہے ہیں، آپ سوال کر رہے ہیں تو میں اس سے بتا رہا ہوں. انہیں تو کر کے بتانا چاہیے یہ لوگ ہو گئی صحیح، معیشت اوپر آ گئی، ہم کہاں چلے گئے. تو ٹھیک. اسی وجہ سے پورا ملک اس کا شکار ہے. اور آپ پڑوسی ملکوں کو لے لیں نا، آپ افغانستان کو لے لیں، آپ ایران کو لے لیں. ٹھیک ہے، آپ انڈیا کو دیکھیں، انڈیا کی بات ہی نہ کریں، چھوڑ دیں انڈیا کو تو آپ تھوڑی سی بات کہیں اور جاتی ہے. آپ بنگلہ دیش کو دیکھ لیں. آپ اگر ہم آج بھی کوشش کریں اٹھنے کی، آگے بڑھنے کی، تو ہمیں بنگلہ دیش کے برابر بھی آنے میں بھی ہمیں 5-7 سال لگ جائیں گے. اگر ہم آج سے کوشش کریں رائٹ ڈائریکشن کے اندر، اگر ہم رہتے ہوئے بات کریں تو تب ہمیں بنگلہ دیش تک پہنچنے میں ہمیں 5-7 سال یہ چاہیے گے. بات آپ بالکل ٹھیک کہہ تو ہم رہے ہیں ندیم رضا صاحب، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. لیکن مسئلہ ڈائریکشن کا ہے. تو جس طرح آپ کہہ رہے تھے 75 یا 77 77 ایئرز ہو گئے ہم یہ سوچتے ہوئے کہ ہم کریں گے کیا، ہماری ڈائریکشنز کیا ہوں گی. یہ تو بڑے بنیادی سی چیزیں تھیں، بہت پہلے سیٹل ہو جانی چاہیے تھیں، اور آج بھی سیٹل نہیں ہیں. آج بھی ہم تھوڑا سا ہومیوپیتھک ٹائپ کا حل ڈھونڈ رہے ہیں ہر چیز کا، کہ وقتی یہ دن نکل جائے، 2-4-6 مہینے نکل جائیں، بجٹ آنے والا ہے، بجٹ کسی طرح پاس ہو جائے، آئیے ہم کو ڈیل کر لیں، ہمیں 4 پیسے مل جائیں. مستقل بنیادوں کے اوپر ہمارے پاس تو سارے آپشنس، انڈیا اور بنگلہ دیش کی آپ بات کر رہے تھے، ہم ان دونوں ممالک کے پاس جو ریسورسز ہیں اس سے کہیں زیادہ ہمارے پاس ہیں. ہم یوٹیلائز نہیں کر پا رہے، شاید ان کو بہتر طریقے سے استعمال نہیں کر پا رہے. اللہ نے ہمیں بہت اچھے موسم دیے، زمین اچھی دی، سب کچھ دیا، ٹیلنٹ بھی دیا. تو کیا وجہ ہے کہ آج ہم 77 ایئرس کے بعد بھی کشکول توڑنے، ٹوٹے گا نہیں ٹوٹے گا اور پاکستان ترقی کرے گا نہیں کرے گا کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں؟ وہ پاکستان ہے جس نے ایشیا میں ہم اسپیس کے لیے کام کرنے والے پہلے ملک تھے، اور آج ہم یوم تکبیر کے اوپر بھی چھٹیاں منا رہے ہیں. چلے ٹھیک ہے، لیکن ایٹ لیسٹ ہمارے کریڈٹ پہ تو کوئی چیز ہو. وہی آپ والی بات کہ پریکٹیکلی کچھ نظر آئے ہمیں. یہ دیکھیں، آپ یہ بات کیا یوم تکبیر والی بات کی آپ نے کہا ہم دیکھیں. میں ایک اور چیز ہے جی جی کہ وہ قومیں کبھی آگے نہیں بڑھتی جو اپنے اخلاق اور اقتدار اور جو ہیروز ہیں انہیں فراموش کر کے وہ کبھی آگے نہیں بڑھ سکتے، نیور ایور. ٹھیک ہے. اچھا، پھر چھٹی کی بات آپ نے چھٹی کر دی. دیکھیں 26 سال کے بعد آپ کا خیال آیا چھٹی کرنے کا. اچھا، یہ ایک میں یہاں پہ نا آپ کو ایک پوائنٹ آپ کو کر دوں، آپ کے ذہن میں لاؤ، آپ کے ذہن میں ہوگا کہیں نہ کہیں نکل نہیں رہا ہوگا. ایسے یہ چھٹی جو بیسکلی کی گئی ہے اگر آپ دیکھیں، وہ بیسکلی نواز شریف کے واپس آئے نا تو پھر جشن کے طور پہ ایک قوم کو تحفہ دیا گیا ہے کہ 7 سال پہلے جو ساقب نثار جسن سے ان کو ہٹا دیا تھا جی جی اور وہ واپس آ گئے. ان نے دیکھے نا وہ بانگے دہل بات چیت کہاں ساقب نثار بلا چلانے کے. ٹھیک ہے، تو یہ قوم کو تحفہ دیا گیا، عام تاثیر بھی دی گئی ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آ گئے ہیں پارٹی کے صدر بن گئے ہیں. تو جہاں پہ اپنے آپ کو دیکھا جائے، اور ایک اور چیز، جس ملک کے اندر سیاستدان ہمارے جو باریوں کے چکر میں لگے رہیں گے کہ اور ایک گوشت سے اٹھے تو دوسرا گوشت میں بیٹھ جائے جا کے. ٹھیک ہے، اور جو گوشت میں بیٹھنے تک کا جو سفر ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کنسیڈر اپنے آپ کو کرایا جائے کہ ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. اور جہاں ہی گوشت خالی ہو آپ جا کے بیٹھ گئے تو پھر آپ وہی چیز ہو جائے گی. آج تک جتنی جماعتیں آپ دیکھ لیں، ہر سیاسی پارٹی، کوئی بھی سیاسی پارٹی دیکھ لیں، وہ جب تک اپوزیشن میں ہوتی ہے تو عوام کی خیرخواہ ہوتی ہے. اور جس دن ٹریزری بینچ سے جا کے بیٹھ گئی، گورنمنٹ میں جا کے بیٹھ گئی، اور اس کے بعد ختم سارا کچھ بھی نہیں. عوام وہی، عوام کے اوپر بوجھ لا دیا جاتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں، ہم نہیں پہنچ پا رہے ہیں. اب ایک اور چیز دیکھیں آپ
کہ ہر ملک کے چھوٹے چھوٹے جو یعنی کاؤنسلر ہوتی ہیں ان کے میئر ہوتے ہیں وہ رسپانسبل ہوتے ہیں اپنے علاقے کے ہر ترقی کی کام جی کا جو بھی علاقے میں چیزیں ہو رہی ہیں. یہ ہمارے یہاں اگر ایک حادثہ ہو جاتا ہے چھوٹا سا حادثہ بھی ہوتا ہے وزیر اعظم نوٹس دے رہے ہیں ڈائریکٹ. ٹھیک ہے, اگر کسی امداد کرنے تو وزیر اعظم اس کی امداد کر رہے ہیں تو گھر جا کے دے رہے. بھائی وائے بھائی بلدیاتی ادارے کہاں ہیں, صوبائی اسمبلی کا رکن کہاں ہے, قومی اسمبلی کا رکن کہاں ہے؟ ہم تو اس میں جمہوریت لے کے تو آتے اس نہیں اس ہیں اور میں خود ندیم بولتے رضا ہیں. صاحب کو کہ ظاہر یہ آپ نے ایک نئی بحث چھیڑی ہے اور بہت اچھی بات ہے کہ نارملی یہ چیزیں پوری دنیا میں کہیں نہیں ہوتی. یہ ہمارے ہاں یہ سارا ایون ہمارے پڑوسی ملک میں اس طرح نہیں ہے, اور جو پڑوسی بھی ہے اور دشمن بھی ہم کہتے ہیں اس کو. تو یہ کیا وجہ ہے کہ ابھی تک ہمارے ہاں پرائم منسٹر اور جو 4 ہی صوبے ہیں ہمارے, اور ایون جی بی اور کشمیر کو اگر کی ہم بات کریں تو وہاں پہ بھی یہی سسٹم ہے کہ ہم پرائم منسٹر اور سی ایم یہی پوسٹر بوائے بنے پھرتے ہیں, اور نیچے کسی کو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بھی بندہ خدا نہ خواستہ کسی کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے اور وہ تھوڑا سا بھی فیمس ہے تو کوشش کرتے ہیں کہ خود جائیں تاکہ میڈیا ان کو کور کرے, تھوڑا ان کو وہ خبروں میں رہیں. وہ کیوں کریڈٹ نہیں دیتے کہ ٹھیک ہے کوئی یو سی لیول پہ بندہ چلا جائے اور یہ اس کا حق ہے وہ اس علاقے کو یا اس ایشوز کو دیکھے؟ بات یہی نا احساس کمتری کی شکار ہے. یا تو میں یہ کہوں احساس کمتری اور احساس برتری دونوں کی. یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جائیں گے نا, ہم ان کو امداد دیں گے تو ووٹر خوش ہوگا اور بولے کہ ہمارے گھر پہ چل کے ہے. بات یہ کسی کو بھی اتنا امپاور کرتے ہی نہیں ہے کہ کوئی آگے بڑھے, اس کا قد بڑھے. ٹھیک ہے, آپ جتنی سیاسی جماعتیں اٹھا کے دیکھ لیں وہ ہر جگہ وہ کم و بیش اسی طرح کی سیاست ہوتی ہے. جی جی جب تک آپ اقتدار میں نہیں ہوتے تو وہی ہوتا ہے. دیکھیں جو جل سے جلوس کر رہے ہوتے ہیں, انتخابی ریلیاں ہوتی ہیں, تو وہی کاؤنسلر, وہی ایم پی, وہی ایم این اے, ان کی ڈیوٹیاں لگائی جاتی ہیں کہ 4 بسیں تم نے لانی ہے, کھانا تم نے کھلانا ہے, ناشتہ کسی نے کرانا ہے. لیکن جب جہاں پہ سامنے آنے کی بات آتی ہے کہ جہاں نام ہونے ہیں تو نہیں خود جائیں گے. تو ہمارے یہاں بات ہم ہیں سیاسی پستی کے شکار ہیں. ہم بنیادی طور پہ کسی کو آگے بڑھ کر دیکھنا نہیں چاہتے, نہ ہم تقسیم کرتے ہیں اپنے اداروں کی, نہ اصلاحات لے کر آتے ہیں کہ کس طرح سے نئی بریڈ کو اوپر لے کر آیا جائے گا. کوئی نہیں. آپ دیکھیں دنیا بھر میں تبدیلی آ رہی ہے پالیٹکس کے اندر. ٹھیک. یورپ میں آپ دیکھ لیں کس طرح سے, کینیڈا میں نیکسٹ آ رہے ہیں, ٹروڈل جا رہے ہیں, ان کے دوسری پالیٹیشین آ رہے ہیں. ہر جگہ یہی ہو رہا ہے. ہمارے یہاں یہی ہوتا ہے کہ وہی چہرے بار بار پلٹ کر آ جاتے ہیں, وہ کسی کو آگے آنے نہیں دیتے. تو تو اس میں یہ ندیم رضا صاحب یہ جی ابھی ہو رہا ہے. جی ابھی جیسے آپ بات کر رہے ہیں میاں صاحب کی وطن واپسی ہوتی ہے, اب صدارت ان کو دے دی گئی, اب پولیٹیکل یعنی جو اب پارٹی ہے وہ الگ ہوگی اور حکومتی ٹیم بالکل الگ ہوگی. یہ چائنا میں اور دوسرے ممالک میں تو یہ تجربہ کامیاب رہا, آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں کامیاب رہے گا؟ اور دوسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے, آج ایاز صادق صاحب کہہ رہے تھے کہ پاکستان صحیح معنوں میں آج اب ترقی کی طرف اور خوشحالی کی طرف جائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب بیچارے اور باقی جتنی بھی نون لیگ ہے وہ اس قابل ہی نہیں تھی, چونکہ میاں صاحب نے صدارت سنبھال لی اور اب ترقی ہوگی. حالانکہ صدارت کا ترقی سے کوئی تعلق نہیں ہے, پرائم منسٹر نے کام کرنا ہے نا. نہیں بات دیکھیں نا, اب انہوں نے خود ہی نفی کر دی اپنی بات کی اور اپنے حکمرانوں خود ہی وہ لیٹ ڈاؤن کر دیا ہے. جو وزیر اعظم نواز شریف 3 دفعہ رہ چکے ہیں تو اس وقت ترقی نہیں ہوئی تھی کیا؟ کہ اب پیچھے بیٹھ کے ترقی کرائیں گے کیا آپ کو؟ نہیں. دیکھیں ایک یہی خوش فہمی ہے, اور پلیز کرنا ہے نواز شریف سے اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دینے کے. رہی بات آپ کی کہ جیسے چائنا کا ماڈل, بات اگین نہیں آتی کہ میں نے شروع میں آپ سے بات کی تھی کہ ہم جی ابھی جی تک ڈیسائیڈ ہی نہیں کر چکے ہیں. ایک آتا ہے بولتا ہے ہمیں ترکی کا ماڈل اچھا لگتا ہے, دوسرا آتا ہے بولتا سعودی عرب کا ماڈل اچھا ہے, تیسرا بولتا نہیں کہ چائنا کا ماڈل اچھا ہے, پھر کبھی پھر بولتے تھے کہ ملیشیا کا ماڈل اچھا ہے. تو بھائی کہیں تو ٹک جائے. دیکھیں بات یہ ہے جو اپنے لوگوں کو بھلا دیتے ہیں نا ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے, آدھا پیکر آدھا یہ تو ٹھیک کہا آپ نے ندیم رضا صاحب, ماڈل کوئی بھی ہو جب تک آپ کی نیتیں ٹھیک نہیں ہوں گی, آپ صحیح طرح کے کام نہیں کریں گے, آپ نہیں پرفارم کر پائیں گے. میں نے یہی آپ سے بات کی تھی. دیکھیں ہم نے اپنے ہیروز کو بھلا دیا ہے, قائد اعظم. ہاں, اس پہ میں آنا چاہ رہا تھا ندیم رضا صاحب, کیا وجہ ہے آج حکومت نے آفیشیل ایڈ چلایا, اس پہ بھٹو صاحب کی پکچر ہمیں نظر آئی, میاں صاحب کی پکچر نظر آئی, محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب, ان کی ٹیم, ایون کہ کسی سائنسدان کا ذکر تک نہیں. کیا وجہ ہے یہ حکومت کیا میسج دینا چاہ رہی تھی؟ چھٹی بھی کی انہوں نے اور سب کچھ کرنے کے بعد بھی.
छुट्टी तो देखे ना, मैंने बताया ना आपको, एक नुक्ता दिया है, छुट्टी तो ये इसलिए छुट्टी दी है कि नवाज शरीफ साहब वापस सियासत में आ गए हैं, अच्छा। उनकी फतह है, जश्न मनाएं, ताकि लोग जश्न मनाएं आराम से। दुनिया भर में ही होता, देखें चाइना, चाइना हमारे बाद उस पैदा हुआ है, पैदाइश हमारे बाद हुई है, हमारे बाद बने चाइना, ठीक है, 49 में। ठीक। और उसमें देखें कि दिन रात उन्होंने काम किया है, ठीक है, उनके लीडर ने 4-6 घंटे खेतों में मजदूरियां की हैं, पूरी कौम से मजदूरी करवाई है, छुट्टी नहीं करते थे। हमारे यहाँ छुट्टी का फर्क तो पड़ता नहीं है, जो भी जाते हैं दफ्तर में वहाँ पे भी आराम नहीं करते, 9 बजे 11 बजे जाते हैं, उससे पहले पहले 8 बजे से इशू चल रहा होता दफ्तर का, वो बिल ही ज्यादा आना, बाकी काम तो करना नहीं है। बात वही है, इनमा हमारे बुनियाद, ठीक है, बुनियादी तौर पे ये चीजें हम उस तरफ नहीं आ रहे हैं, अभी भी हम अपनी ही जो तरजीहात हैं वो अपनी ही है, वैसी नहीं है। और पहली बार ऐसा हुआ, देखें ना अगर आप, कि वो पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों लीडरान एक साथ एक इश्तिहार के ऊपर, ये आप देखें ना, ये है, इसको आप क्या कहेंगे, इसको है कहेंगे मफाद परस्ती। मफाद परस्ती हुसन, लेकिन वो तो कह रहे हैं ये जमहूरियत का हुसन है। मैं जब ये लफ्ज मैंने खुद जानबूझ के इस्तेमाल नहीं किया, हुस्न यही हमारे यहाँ बदकिस्मती से ना यही है कि हम मिल बांट के खाएं। सब करते रहें, तो ठीक है, तीसरा बंदा ना आने पाए, तो ये जमहूरियत है। देखिए इसीलिए सब एक हुए ना, इसीलिए एक हुए कि अगर वो इमरान खान आ जाते उसके बाद सारा कुछ खत्म हो जाना था। बात ये देखिए, इख्तियार हुकूमत मिलना एक अलग बात है, लेकिन आप डिलीवर करें तो वो बात है, सिर्फ बातों के अलावा कुछ भी नहीं हो रहा। अब ये मॉडल, अब जिस तरह से नवाज शरीफ का सदर बन के पीछे बैठ के काम करेंगे, बिल्कुल वो इंडिया के पैटर्न के ऊपर भी चले जाए। वहाँ पे भी यही था, जब मनमोहन सिंह थे वजीर आजम, सोनिया गांधी पीछे बैठ के वो कर रही थी, ठीक है, चाइना के अंदर वो मॉडल है, लेकिन वो एक विजन वाले लोग हैं। वो विजन हमारे देखे पहले 5 साल मंसूबा होता था, 5 साल प्रोग्राम होता था, ठीक है, वो तो मलेशिया इसमें नदीम रजा साहब आप ठीक कह रहे हैं, आपने इंडिया की मिसाल भी दी, चाइना की भी, और खैर होता है वहाँ पे विजन की बात की, एक पॉलिसी होती है, वो कहते हैं ना कि दूसरे का मुंह लाल दे के आप अपना नहीं कर सकते। यहाँ तो इसी तरह का माहौल है, यहाँ तो काम करने के लिए इनके पास सब कुछ था, तो काम तो उन्होंने फिर भी नहीं करना, चाहे मियाँ साहब फ्रंट पे हों या बैक पे हों। बात ये ना, देखें आप आपने दिल ही नहीं, आपने दिल ही नहीं, आप चाहते नहीं है। आप देखें ना, इशाक डार साहब, वो पहले भी वजीर है, वो अपना वजीर खजाना रहे, ठीक है जी, क्या तीर मार लिया है, क्या किया, करेंसी को कहाँ से कहाँ पहुंचा दिया, गैर जरूरी तौर पर अपने दौर में वो रोक के रखी उन्होंने करेंसी, जो डिवेल्यू सब किया नहीं, वो बोझ पड़ता रहा, अभी क्या सूरत हाल है, ठीक है, अब फिर उनको डिप्टी वजीर आजम बना दिया। अब ये देखिए, ये वाहिद वो लीडर हैं, इनको और भी काफी सारे लोग हैं नून लीग के, जो सिर्फ हुकूमत करने ही पाकिस्तान आते हैं, बस, उसके अलावा नहीं, लंदन। बिल्कुल ठीक है, लेकिन शायद अवाम के सामने भी चीजें एक्सपोज हो चुकी हैं, बड़ा मुश्किल। अगर मैंने पहले भी आपसे कहा, अवाम के सामने हर चीज एक्सपोज है, लेकिन क्या करते हैं, क्या कर सकते हैं। चल अल्लाह करे कोई बेहतरी हो। बहुत शुक्रिया नदीम रजा साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। और इसमें कोई शक नहीं, आजमाए हुए चेहरे, वही चेहरे बार बार रिपीट हो रहे हैं, मुल्क तरक्की नहीं कर रहा, डेवलपमेंट नहीं हो रही, और दिलासे बातें वही पुराने हैं। अल्लाह करे कि कुछ चीज़ें बेहतर हों और मुल्क जो है वो बेहतरी की तरफ जा सके। वक्त हुआ कमर्शियल ब्रेक का, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे कराची में कम्युनिटी पुलिसिंग के हवाले से बड़ा ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट, और न सिर्फ कॉन्सेप्ट, उसके ऊपर बहुत अच्छा काम किया जा रहा है क्राइम को कम करने के लिए और शहरियों को महफूज और पुरअमन फ़िज़ा और माहौल फराहम करने के लिए कराची के अंदर जो कम्युनिटी पुलिसिंग है उसके हवाले से क्या काम हो रहा है, उसके ऊपर डिटेल से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले कमर्शियल ब्रेक।